بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ امید ہے سب خیر و خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ہم ایک اور گاڑی لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ یہ گاڑی ہے چنگان کارواں 1000 cc، ڈیول اے سی ہے، مینول وین ہے، ماڈل 2020 ہے۔ تو اس کے بارے ابھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ اس سے پہلے کہ جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ان کو بہت شکریہ، جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو دوستو یہ گاڑی آپ کے سامنے چنگان کارواں 1000 cc، ڈیول اے سی یعنی ڈبل اے سی اس میں لگا ہوا ہے، مینول وین ہے، تو ماڈل 2020۔ یہ گاڑی آپ کے سامنے پٹرول پر یہ گاڑی چلتی ہے۔ تو یہ اس کا آپ فرنٹ دیکھ سکتے ہیں، ابھی ہم آپ کو گاڑی کا فرنٹ دکھاتے ہیں۔ اس کی آپ فرنٹ کی ہیڈ لائٹ، یہ بمپر بھی ماشاءاللہ بہت پیارا لگا ہوا ہے۔ تو یہ بہت ہی اچھی گاڑی ہے، بہت زبردست گاڑی ہے۔ تو اس کا فرنٹ دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا اس کا فرنٹ ہے، اور اس کی شیپ جو ہے نا بہت ہی پیاری شیپ میں یہ گاڑی ہے۔ تو دوستوں کے انشاءاللہ یہ دوستوں کو پسند آئے گی۔ یہ ابھی ہم اس کی بیک سائڈ دکھا رہے ہیں گاڑی کی، یہ آپ بیک سائڈ بھی اس کی گاڑی دیکھ سکتے ہیں، پیچھے سے آپ گاڑی دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ٹوٹل جینون گاڑی ہے، کوئی ایکسیڈنٹ خراش مراش کچھ بھی نہیں ہے۔ پیچھے سے بھی یہ چھوٹا سا بمپر لگا ہوا ہے۔ تو یہ کراچی کی جو ہے نا یہ رجسٹرڈ ہے۔ تو یہ اس کی آپ بیک سائڈ دیکھ سکتے ہیں، بیک سائڈ بھی بالکل اس کی بہت اچھی ہے، بہت اچھی شیپ میں یہ گاڑی ہے۔ یہ ابھی ہم آپ کو گاڑی سائڈ سے دکھا رہے ہیں۔ تو یہ بھی ہم آپ کو گاڑی سائڈ سے دکھا رہے ہیں، آپ سائڈ سے بھی گاڑی دیکھ سکتے ہیں۔ تو سائڈ سے اس کے جو سائڈ کا شیشہ ہے، سائڈ کے ونڈو، آگے والا ٹائر، اور یہ ہیڈ لائٹ، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے ہر سائڈ سے آپ کو گاڑی دکھائیں۔ تو یہ گاڑی جو ہے نا بہت اچھی گاڑی ہے، اور یہ 7 سیٹر یہ گاڑی ہے، یعنی ڈرائیور سمیت اس کی 8 سیٹیں ہیں۔ تو ڈبل اے سی اس میں لگا ہوا ہے، بہت ہی پیاری زبردست گاڑی ہے۔ تو یہ گاڑی آپ دیکھیں، آپ سائڈ سے ابھی ہم آپ کو گاڑی دکھا رہے ہیں۔ یہ دوسری سائڈ سے ابھی ہم آپ کو گاڑی دکھا رہے ہیں۔ دوسری سائڈ کے پیچھے والا ٹائر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، پیچھے والے جو اشارے ہیں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ کارواں اس کا یہ مونوگرام ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سائڈ سے ابھی ہم آپ کو گاڑی دکھا رہے ہیں، یعنی ٹوٹل یہ جینون گاڑی ہے، کوئی خراش مراش یعنی ایکسیڈنٹ۔ یہ ابھی ہم آپ کو پیچھے سے اس کی ڈگی کھول کے دکھاتے ہیں۔ تو یہ اس کی آپ ڈگی بھی دیکھ سکتے ہیں، ڈگی والی جگہ میں جو بہت کھلی جگہ ہے، یعنی کہ آپ سامان بھی رکھ سکتے ہیں اس میں۔ تو یہ آپ دے آپ کے سامنے، تو آپ ڈگی بھی اس کی دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ ڈگی بہت والی جگہ، بہت کھلی جگہ ہیں، اس میں آپ سامان بھی اپنا آرام سے رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ٹوٹل جینین گاڑی ہے، ڈبل اے سی گاڑی ہے، 1000 cc چنگان کارواں، پٹرول پر یہ گاڑی چلتی ہے، کراچی کی یہ رجسٹرڈ ہے، اور 2020 ہے ماڈل ہے۔ تو یہ ابھی ہم آپ کو سیٹیں اس کی دکھا رہے ہیں، یہ ابھی آپ اس کی سیٹیں بھی دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی پیاری، بہت ہی زبردست سیٹیں اس کی بنی ہوئی ہیں۔ تو یہ پیچھے 2 سیٹ ہیں، یعنی 3 سیٹ جو 3 والی سیٹ ایک ہے، اور پیچھے اس کی 3 سیٹ والی دوسری سیٹ ہے، یعنی کہ اس میں 8 آدمی جو ہے نا پسنجر آرام سے بیٹھ سکتے ہیں، اور پیچھے سے سامان بھی اس کا بہت زیادہ ڈگی میں آ سکتا ہے۔ تو یہ بہت ہی پیاری گاڑی ہے، فل جینون گاڑی ہے، اے سی انجن اس کا بالکل فٹ فاٹ ٹھیک ٹھاک ہے، کسی قسم کا کام کرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ابھی آپ کی سیٹیں بھی دیکھ سکتے ہیں، بہت پیاری سیٹیں۔ یہ بھی ابھی ہم آپ کو سیٹیں دکھا رہے ہیں، آگے والی جو ہے نا ڈرائیور کے ساتھ والی سیٹ وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، پیچھے والے جو 3 سیٹیں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اندر سے بھی بہت کھلی گاڑی ہے، اور صاف ستھری بالکل پیاری گاڑی ہے۔ تو انشاءاللہ دوستوں کو یہ گاڑی پسند آئے گی، 2020 ماڈل ہے، چنگان کارواں 1000 cc، ڈیول اے سی، اس میں ڈبل اے سی لگا ہوا ہے۔ یہ ابھی ہم اس کا بونٹ دکھا رہے ہیں، بونٹ کھول کے دکھا رہے ہیں۔ تو انجن تھا اس کا جو ہے نا وہ سیٹ کے نیچے ہوتا ہے، تو باقی یہ جو سسٹم اس کا لگا ہوا ہے، بونٹ کھول کے ہم دکھا رہے ہیں، یہ اے سی کا، اور گاڑی میں جو پانی شرنگ ڈالنا ہوتا ہے، تو یہ وہ اس کا سسٹم ہے۔ تو یہ بھی ابھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، تو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی کوئی زنگ منگ کہیں بھی نہیں لگا ہوا، بالکل صاف ستھری گاڑی ہے، 2020 ماڈل ہے، چنگان کارواں 1000 cc، ڈیول اے سی یہ گاڑی ہے۔ تو یہ بھی ابھی آپ کا آپ کچھ حصہ وہی اس کا دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ جو حصہ یہ اس میں پانی وغیرہ یا جو اے سی کا سسٹم ہوتا ہے وہ اس میں لگا ہوتا ہے، تو ڈبل اے سی اس میں لگا ہوا ہے، یعنی کہ آگے جو 2 آدمی بیٹھتے ہیں ان کے لیے بھی اے سی ہے، اور جو پیچھے 6 آدمی بیٹھیں گے ان کے لیے پیچھے یہ اے سی لگا ہوا ہے۔
तो इसको बोलते हैं डबल एसी। तो बहुत प्यारी गाड़ी है, बहुत ज़बरदस्त गाड़ी है। तो इसकी माशाल्लाह जो शेप है ना, बहुत बहुत प्यारी शेप इसकी की है इस गाड़ी की। ये अभी आप हम इसका जो है डिशबोर्ड वो दिखा रहे हैं, तो आप इसका आप डिशबोर्ड भी देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत प्यारा डिशबोर्ड है, बोर्ड है, बहुत प्यारी और बहुत ज़बरदस्त ये गाड़ी है। अंदर से भी बहुत ही प्यारी गाड़ी है और बाहर से भी बहुत प्यारी गाड़ी है। तो ये आप इसका डिशबोर्ड देख सकते हैं, आपके सामने इसका डिशबोर्ड है। तो देखें इंशाल्लाह ये दोस्तों को गाड़ी पसंद आएगी। ड्यूल एसी है इसमें, फुल जेनुइन गाड़ी है, कोई कलर मलर नहीं हुआ हुआ, कोई एक्सीडेंट खराश वराश कुछ भी नहीं है। ये अभी आप इसकी मीटर देख सकते हैं गाड़ी के, तो मीटर इसके देखें, इसके कलर बहुत प्यारा कलर है, नीले कलर में इसकी इसमें लाइट लगी हुई है इस मीटर के अंदर। तो ये आप इसकी मीटर भी देख सकते हैं, बहुत प्यारा मीटर इसका बना हुआ है। तो ये टोटली जेन्युइन जो बहुत ही प्यारी गाड़ी है इसकी, बहुत प्यारी शेप है अंदर से भी और बाहर से भी। ये भी अभी आप इसका डिशबोर्ड देख सकते हैं, या आप सामने एसी वाले जो बटन है वो देख सकते हैं। तो इसका डिशबोर्ड वगैरह बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत प्यारी ये गाड़ी है। तो ये दोस्तों चिंगान कारवां 1000 cc ड्यूल एसी मैनुअल वैन है। तो 2020 मॉडल इसका, पेट्रोल पे ये गाड़ी चलती है। तो ये 8 सीटर गाड़ी है। तो ये इसका रबता नंबर है, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे या फ़ोन करके बात कर सकते हैं, गाड़ी ख़रीद सकते हैं। और इसकी जो डिमांड है दोस्तों वो है 14,50,000। 14,50,000 डिमांड इसलिए कि ये 2020 मॉडल है और ये यूज़ थोड़ी सी हुई हुई है। तो बाकी दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुँच